अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं JI कश्मीरी JCW के प्लेटफॉर्म से एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस पे कमेंट्स कीजिएगा, इसे शेयर कीजिएगा और जो लोग हमारे चैनल के साथ अभी तक नहीं जुड़े वो बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो आइए चलते हैं आज के मौजू की तरफ। रंजिशें मिटाओ और सुकून पाओ। दोस्तों, ज़िंदगी में हम सब कभी ना कभी इस कैफियत से गुजरते हैं जब दिल बोझल होता है। कुछ बातें, कुछ रवैये, कुछ जुमले हमारे दिल पर नक्श छोड़ जाते हैं और हम उन बातों को भूल नहीं पाते, बल्कि सीने में छुपा कर रखते हैं और यहाँ पे ही रंजिशें जन्म लेती हैं। ये रंजिशें वक्त के साथ ख़त्म नहीं होती, बल्कि बढ़ती जाती हैं, गहरी होती जाती हैं और फिर अंदर ही अंदर हमें खाने लगती हैं, हमारे सुकून को तबाह करने लगती हैं। आज हम उसी अहम एहसास और हर इंसान से जुड़े हुए मौजू पे बात करेंगे। रंजिशें मिटाओ, सुकून पाओ। रंजिश पैदा क्यों होती है? अगर हम अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें तो ये जानने में देर नहीं लगती कि रंजिश हमेशा किसी बड़े वाक़े से नहीं, बल्कि अक्सर छोटी छोटी बातों से जन्म लेती है। किसी ने वक्त पर जवाब नहीं दिया तो रंजिश पैदा हो गई। किसी ने हमारी बात को अहमियत नहीं दी तो नाराज़गी हो गई। किसी ने हमारे पीछे बात की तो रंजिश ने जन्म लिया। या सिर्फ ये कि किसी ने हमें वैसा रद्द-ए-अमल नहीं दिया जैसा हम चाहते थे। तो दोस्तों, इन छोटे छोटे वाक़यात से शिकवे जन्म लेते हैं। शिकवे रंजिशें बनती और रंजिशें नफ़रत में बदल जाती हैं। एक मिसाल देता हूँ कि एक भाई अपने दूसरे भाई से सिर्फ इसलिए बात बंद कर देता है कि शादी पर उसने वक्त पर मुबारक नहीं दी, या शादी पे उसने उसे वो तोहफा नहीं दिया जिसकी उससे तवक्को थी। वो कहता है अब खुद ही आए तो बात हो। साल बीत जाते हैं, बात नहीं होती और एक मामूली सी बात पे रिश्ता टूट जाता है, रिश्ते को तोड़ दिया जाता है। किसी ने क्या खूब कहा, रंजिश उस वक्त होती है जब हम तवक्का रखते हैं कि दूसरा इंसान हमें वैसा समझे जैसा हम खुद को समझते हैं, यानी तवक्कुआत टूटती हैं, दिल टूटता है। माहिरीन कहते हैं हम जिससे जितनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं उससे उतनी ही ज़्यादा तवक्को रखते हैं और जब वो पूरी ना हो तो दर्द बढ़ जाता है। दोस्तों, ये रंजिशें रखने से हमें क्या हासिल होता है? ये वो सवाल है जो हम खुद से कभी नहीं पूछते। हम नाराज़ होकर, बात बंद करके, दिल में बात रखकर समझते हैं कि शायद हम जीत गए, लेकिन हम वाकई जीतते नहीं। हम जीत नहीं जाते। असल में हम अपना सुकून हार जाते हैं, हम अपनी नींद गायब कर जाते हैं, नींद उड़ जाती है, दिल भारी हो जाता है, दुआओं में खुशू नहीं रहता, जहन में वही बात बार बार गूंजती है। एक खातून कई साल तक अपनी नंद से नाराज रही। जब भी घर में खुशी का मौका आता तो दिल में खटक सी रहती। आखिरकार उसने माफ़ किया, माफ़ करने में पहल की और कहा मैंने तुम्हें अल्लाह के लिए माफ़ किया। और कहते हैं उस दिन पहली बार उसे नींद पर सुकून आई। हज़रत अली का कौल है कि गुस्सा अकल को ख़त्म करता है और रंजिश रूह को जला देती है। माफ़ करना दरअसल रूह की ग़िज़ा है। दोस्तों, माफ़ करना सिर्फ दूसरों के लिए नहीं, ये अपने दिल की सफाई है। माफ़ करना दूसरों के लिए नहीं, ये अपने दिल की सफाई है। माफ़ करना दरअसल अपने आप पर रहम करना। कुरानी आयत है, खबरदार दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। लेकिन अगर दिल भरा हुआ हो, नफ़रत से भरा हो, हसद से भरा हो, रंजिशों से भरा हो, तो जिक्र इलाही भी
مکمل اثر نہیں کرتا۔ تو ذکر الہی مکمل اثر تب کرے گا جب آپ کے دل میں سے نفرت، حسد اور رنجش ختم ہو جائے گی۔ ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ بزرگوں یہ بتائیں کہ آپ اتنے پرسکون کیوں ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں کسی سے ناراض نہیں رہتا، کیونکہ ناراضگی دل کو بوجھل اور دعاؤں کو کمزور کر دیتی ہے۔ ہمارے لیے سب سے عظیم نمونہ، سب سے بڑی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ہے۔ طائف میں پتھر کھائے، زخمی ہوئے، فرشتہ آیا، اس نے کہا کہ میں ان پر پہاڑ الٹ دوں؟ سبحان اللہ، نبی نے فرمایا نہیں، میں امید رکھتا ہوں کہ ان کی نسل ایمان لے کر آئے گی۔ یہ ہے معافی کا سب سے اعلیٰ مقام، جہاں غصہ، انتقام اور رنجش کے باوجود دل صاف ہو۔ اگر نبی دشمنوں کو معاف کر سکتے ہیں، وہ نبی جس کے ہم پیروکار ہیں، تو ہم ان کی روایت پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہم اپنے خاندان، دوست، شریک حیات کو کیوں معاف نہیں کرتے؟ دوستو، رنجش جو ہے وہ رشتے توڑتی ہے، رنجش جو ہے وہ دل کو سخت کرتی ہے، رنجش ذہن کو تھکا دیتی ہے، اور سب سے بڑھ کر دعائیں قبول ہونے میں رکاوٹ بنتی ہے۔ حدیث نبوی ہے کہ جس کے دل میں دوسرے کے لیے کینہ ہو، اس کی دعائیں آسمان تک نہیں پہنچتی۔ کینہ ختم کرو اگر چاہتے ہو تمہاری دعائیں آسمان تک پہنچیں۔ رنجشیں ختم کرو اگر تم چاہتے ہو تمہاری دعائیں آسمان تک پہنچیں۔ دوستو، معاف کرنا کمزوری نہیں، ہمت ہے۔ معاف کرنا کمزوری نہیں، طاقت ہے۔ معاف کرنا کمزوری نہیں، آپ کا بڑاپن ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ معاف کرنا کمزور لوگوں کا کام ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے معاف کرنا بہادروں کا شیوا ہے۔ سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ تم معاف کر سکو، اور جب تم بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہو۔ حضرت علی نے کہا کہ جب تم بدلہ لینے کی طاقت بھی رکھتے ہو لیکن تم بدلہ نہیں رکھتے، بدلہ نہیں لیتے اور معاف کر دیتے ہو، یہ سب سے بڑی طاقت ہے۔ کسی نے آپ کو برا کہا، آپ چاہیں تو جواب دے سکتے ہیں، لیکن آپ خاموش رہے، دل صاف رکھا، مسکرائے، تو دوستو یہ آپ کی روحانی فتح ہے۔ معاف کرنا بہادروں کا شیوا ہے۔ حضرت علی کا قول ہے، سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ تم معاف کر سکو۔ جب تم بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہو، اس وقت تم کسی کو معاف کرتے ہو، تو یہ تمہاری سب سے بڑی طاقت ہے۔ کسی نے آپ کو برا کہا، آپ چاہیں تو جواب دے سکتے ہیں، لیکن آپ خاموش رہتے ہیں، دل کو صاف رکھتے ہیں، مسکراتے ہیں، تو دوستو یہ آپ کی روحانی فتح ہے۔ دوستو آئیں عملی قدم اٹھاتے ہیں، رنجشیں ختم کرنے کا آغاز کرتے ہیں۔ اپنے آپ سے سوال کریں، کیا واقعی ہم رنجشیں مٹا سکتے ہیں؟ جی ہاں، اگر ہم نیت کریں تو قدم بھی اٹھا سکتے ہیں۔ پہل کیجیے، جس سے ناراض ہیں آج ہی اس سے رابطہ کیجیے۔ ایک پیغام، ایک کال، ایک ملاقات، بس اتنا کہہ دیجیے، دل صاف رکھنا چاہتا ہوں، اگر میری بات کوئی بری لگی ہے تو معاف کر دو، شاید میں کل معافی مانگنے کے قابل نہ رہوں، یا تم معاف کرنے کے قابل نہ رہے۔ وقت سے پہلے معاف کر دیں، اسی میں آپ کی عظمت ہے۔ دوستو، دل کی صفائی کی دعا کریں، اور دعا کریں کہ یا اللہ میرے دل کو نفرت، حسد اور رنجش سے پاک کر دے۔ روز سونے سے پہلے سب کو معاف کریں۔ یہ عمل آپ کے دل کو ہلکا اور آپ کو گہری نیند پر سکون نیند دے گا۔ اپنی انا کو توڑ دیں، کیونکہ انا سے صرف فاصلے پیدا ہوتے ہیں۔ آئیں سب مل کر عہد کریں کہ ہم رنجشیں نہیں رکھیں گے، معاف کرنا سیکھیں گے، ہم دوسروں کی کمزوریوں کو نظر انداز کریں گے اور سکون حاصل کریں گے، اور سکون حاصل کریں گے اللہ کی رضا کے لیے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو نفرت، حسد، رنجش اور کینہ سے پاک کر دے۔ ہمیں معاف کرنے والا، صلح کرنے والا
محبت بانٹنے والا بنا دے۔ ہمارے رشتوں میں برکت عطا فرمائے رب العالمین، ہمارے دلوں کو سکون عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔